अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद है अल्हम्दुलिल्लाह सब खैरियत से होंगे। तख्ती नंबर 22 पिछली वीडियो के अंदर पूरी हो चुकी है। अब हम तख्ती नंबर 23 शुरू करेंगे इस सबक के अंदर। तो सामाइन, आप सबका खैर मकदम करते हैं अपने चैनल मकतब अस्हाब सुफ़ा पर। और तख्ती नंबर 23 हम शुरू करते हैं आज के इस सबक के अंदर। तख्ती नंबर 22 में हमने मीम साकिन के कायदे पढ़े थे और ये तख्ती नंबर 23 इक़लाब का है। तो मैं आपको बताता चलूँ कि मेरी आपसे एक छोटी सी दरख्वास्त है कि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन भी दबा दें ताकि जैसी वीडियो बने हम वीडियो डालें तो नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। तो सामाईन हज़रात, आज का सबक हम शुरू करते हैं। तख्ती नंबर 23 इक़लाब। अभी इक़लाब क्या है? तख्ती नंबर 7 से, और तख्ती नंबर 7 से तनवीन व नून साकिन शुरू हुआ था। तो तनवीन व नून साकिन क्या होता है? तनवीन दो ज़बर दो ज़ेर दो पेश को कहते हैं। नून साकिन जिस नून पर जज़्म सुकून हो। तो इसके 4 बड़े कायदे आएंगे। तनवीन और नून साकिन के 4 बड़े कायदे। नंबर 1 इजहार, नंबर 2 इक़फ़ा, नंबर 3 इक़लाब और नंबर 4 इदगाम। ये बहुत अच्छी तरीके से समझ लें। कुरान शरीफ को जब भी हम पढ़ेंगे तो ये 4 कायदे तनवीन और नून साकिन के ज़रूर आएंगे। तो कुरान के अंदर जहाँ कहीं भी तनवीन और नून साकिन आते हैं 4 कायदे डेफिनेटली होंगे। इजहार होगा या फिर इक़फ़ा होगा या फिर इदगाम होगा या इक़लाब होगा। तो ये तख्ती नंबर 23 के अंदर इक़लाब, तनवीन और नून साकिन का कायदा नंबर 3 है। तो देखें, मैं पहले तख्ती पढ़ कर बताता हूँ, फिर इंशाल्लाह इसके सबक को पढ़ेंगे। तनवीन या नून साकिन के बाद बा आए तो नून को मीम से बदल कर गुन्ना और इक़फ़ा के साथ पढ़ेंगे। इसको इक़लाब कहते हैं। इसको इक़लाब कहते हैं। मसलन इसमें बताया भी है कि मीम नून ज़बर मन, बा ज़बर बा, खाज़िर की, लाम ज़बर ला। आपको लगेगा ये लिखा है मन बखीला, लेकिन छोटा सा देखें आप, ये मीम, जी हाँ ये बना हुआ है, स्क्रीन पर शो कर रहा है। तो मीम को अब मीम से मिला देंगे। जो नून जज़्म सुकून वाला था, जो मीम से मिलाना था, ये नून को मीम से बदल दिया है। तो मीम मीम ज़बर मम, बा ज़बर बा, खाज़िर की, लाम ज़बर ला। तो यहाँ गुन्ना इक़फ़ा के साथ पढ़ेंगे मम बखीला। देखा आपने, मम बखीला। इस तरीके से ये अदा होगा। इस तरह इसको पढ़ेंगे कि मीम को मीम से मिलाकर गुन्ना और इक़फ़ा के साथ में पढ़ा जाएगा। तो ये इसका कायदा है। मैं आपको थोड़ा सा और ये बता देता हूँ। जैसे ये देखें, ये नून साकिन का था। एक और देखें नून साकिन का, मीम मीम ज़ेर मिम, बा ऐन ज़बर बा, मिम बा, दाल ज़ेर दी, मिम बादी, मिम बादी। देखा आपने दूसरा, ये देखा। अब मैं 2 ज़बर तनवीन का आपको दिखाता हूँ कि जब 2 ज़बर तनवीन आ जाएंगे तो किस तरीके से पढ़ेंगे। 2 ज़ेर तनवीन आ जाएंगे तो किस तरीके से पढ़ेंगे। 2 पेश तनवीन आ जाएंगे तो किस तरीके से पढ़ेंगे। देखें देखें, लाम ज़बर ला, मी लाम ज़बर ला, नून सीन ज़बर नस, लनस, फ़ ज़बर फ़ा, लनस्फ़ा। अब यहाँ आपको दिख रहा है ऐन अलिफ 2 ज़बर अन, और छोटा सा मीम है, आगे बा है। अब ये बा आ गया तो यहाँ मीम को 2 ज़बर तनवीन को मीम के साथ मिलाएंगे बदल कर। कैसे पढ़ेंगे? ऐन अलिफ मीम 2 ज़बर अम, लनस्फ़ा अम। अब आप यहाँ गौर करें, अगर आप ये सोचें कि 2 ज़बर तनवीन को मीम से कैसे मिलाया, क्योंकि नून साकिन में तो नून को मीम से बदल रहे हैं और यहाँ नून का दखल नहीं है। तो मैं आपको बताता चलूँ, मैं आपको पढ़ाया था ता नून ज़बर तन, ता अलिफ 2 ज़बर तन, तन तन, यानी 2 ज़बर हटाकर 1 ज़बर को नून के साथ पढ़ेंगे तो तनवीन ही ज़ाहिर होगी। ता नून ज़बर तन, ता 2 ज़बर तन, हमज़ा। ये समझ रहे हैं? तख्ती को बहुत ही अच्छी तरीके से समझें। क्या करना है? ऐन अलिफ मीम 2 ज़बर अम, लनस्फ़अम, बानून ज़ेर बिन,
لنسفعا بن نون الف زبر نا صاد زیر سی ناسی یا زبر یا زبر یا ناسیہ اور یہ تا زیر تی. وحالت وقفہ اگر کریں گے تو لنسفعا بالناسیتی، یہ آیت کرنا ہے تو اس طریقے سے پڑھیں گے لنسفعا بالناسیہ. دیکھا آپ نے. دو زیر تنوین کا دیکھتے ہیں. کاف زیر کی، را الف زبر را کی را، میم میم دو زیر مم کرام، با زبر با کرام با، را زبر را کرام برا، را زبر را کرام بررا، تا دو زیر تن کرام برراتن. اور اگر اس پر آیت ہو جائے گی گولتا ہے تو ہاں ساکن بن جائے گی کرام بررا. اب ہم تختی نمبر 23 شروع کریں گے اس سبق کے اندر. تو میں آپ کو ایک سب سے پہلے یہ بات بتا دوں ویڈیو شروع کرنے سے پہلے، سبق شروع کرنے سے پہلے آپ کو یہ ایک بات، یہاں پہ نون ساکن ہے، یہاں تنوین ہے. ویڈیو کے اندر ہم نے آپ کو سمجھایا. تو اب یہ دیکھیں یہ نون ساکن ہے، یہ تنوین ہے. نون ساکن بھی آپ سمجھ چکے ہیں، تنوین بھی آپ جانتے ہیں. اب اس سبق میں بتانا یہ ہے کہ اقلاب تب ہوتا ہے جب نون ساکن اور تنوین کے بعد با آئے. اور جب آپ دیکھنا جب بھی تنوین اور نون ساکن آپ پڑھیں گے تو اس کے بعد میں اگر یہ چھوٹا میم ہے تو اس کے بعد آپ یہاں سے لے کے یہاں تک کے سبق میں دیکھ سکتے ہیں نون ساکن ہے، میم ہے. یہ دیکھیے با ہے تو چھوٹا سا میم آیا ہے تو اقلاب ہو رہا ہے. یہاں دیکھیں نون ساکن، یہ دیکھیے با. اور یہاں تنوین میں دیکھیں دو زبر تنوین میں یہ کیا ہے، یہ با ہے یہ میم. دو زیر تنوین میں با ہے تو پھر میم. یہاں دیکھیں دو زیر تنوین یہ با. یہاں دیکھیں یہاں نون ساکن آ گیا، یہاں نون ساکن ہے یہ میم ہے. اور یہ دیکھیے با دکھ رہا ہے، یہ با تنوین دو پیش تنوین میں دیکھیں. یہاں دیکھیں یہاں تک کہ پورے قرآن شریف کو آپ کھولیے اور یہاں بھی اقلاب ہوگا. اس جگہ تنوین یا نون ساکن کے بعد میں با آئے گا اور چھوٹا میم ضرور ہوگا تو وہاں بھی اقلاب ہوگا. تو بس اس طریقے سے آپ ذہن کے اندر رکھیں گے تو تختیاں انشاءاللہ آسان ہو جائیں گی. تنوین و نون ساکن کے بعد میں اگر حرف ہلکی کے 6 حرفوں میں سے کوئی حرف آ رہا ہے، جو کہ 6 حرف ہم نے آپ کو بتایا تھا تختی نمبر 9 میں، حمزہ ہا، عین ہا، غین ہا، تو آپ سمجھ جائیں گے کہ وہ اظہار ہے. اور اگر 6 حرفوں میں سے کوئی حرف نہیں ہے تو پھر وہ 15 حرفوں میں سے ہوگا. اور اگر وہاں چھوٹا میم آپ کو نظر آ رہا ہے قرآن شریف کے اندر تو وہاں با ضرور ہوگا اور چھوٹا میم ہوگا تو وہ اقلاب ہے. تو یہ تختی نمبر 3 کا یہ قاعدہ نمبر 3 تھا تنوین و نون ساکن کا. تو انشاءاللہ آپ سبق کو شروع کرتے ہیں. چلیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. میم میم زبر مم، با زبر با، مم با، خا زیر خی، مم بخی، لام زبر لا، مم بخیلا، مم بخیلا، لام زبر لا، نون سین زبر نس، لنس، فا زبر فا، لنسفا، عین میم دو زبر ام، لنسفعم، با نون زیر بن، لنسفعم بن، نون الف زبر نا، لنسفعم بالنا. یہاں ہم اقلاب کر رہے ہیں کیونکہ یہ تنوین دو زبر کے بعد میں با آیا ہے تو یہاں میم سے بدل کر پڑھ رہے ہیں. اور یہاں نون میں گنہ کر رہے ہیں کہ نون اور میم پہ تشدید ہو تو گنہ ہوتا ہے. لنسفعم بالنا، صاد زیر سی، بالناصی، زبر یا، بالناصیہ،
تا زیر تی بن ناصیتی. اب یہاں گول آیت آئی ہے اور بحالت وقف گول تا کو آیت آنے پر جزم سکون دے کر ہا ساکن بنا دیتے ہیں. لنسفعا بالناصیہ. دیکھ لیا آپ نے. میم میم زیر مم با یا زبر بی مم بی نون صا زیر نس مم بی نس صاد لام پیش سل مم بی نس سل با زیر بی مم بی نس سل بی کاف زیر کی را الف زبر را کی را میم میم دو زیر مم کی را مم با زبر با کی را مم با را زبر را کی را مم برا را زبر را کی را مم برارا تا دو زیر تن کی را مم برارتن. گول آیت آ گئی. وہ حالت وقف گول تا کو ہا ساکنہ سے بدل دیں گے. کرام برارہ میم میم زیر مم با عین زبر با مم با دال زیر دی مم بعدی میم پیش مو تا ہا زبر تا متا ہا زبر ہا مطہا را زبر را مطہرا تا میم دو زیر تم مطہرتم با زیر بی حمزہ یا زبر ای دال یا زیر دی بی ای دی مطہرتم بی ای دی. یہاں الفاظوں کا دھیان رکھنا ہے. مطہراتم کہیں گے تو بڑا ہا نکلے گا, یہ نہیں نکالنا ہے. مطہراتم بی ایدی سین زبر سا فا زبر فا صفا را زبر را سفرا تا دو زیر تن سفرتن. گول آیت کریں گے اس کو ہا ساکنہ سے بدل دیں گے. سفرا مطہراتم بی ایدی سفرا با زیر بی زال میم زبر زم بی زم با زیر بی بی زم بی ہا میم زیر ہم بی زم بہم خا زبر خا با یا زیر بی خبی را میم دو پیش رم را میم دو پیش رم خبیرم با زیر بی خبیرم بی میم الف زبر ما خبیرم بما تا عین زبر تا میم زبر ما تعما بما تعما لام باو پیش لو تعملو نون زبرنا تعملون. وحالت وقف نون کو ساکن کریں گے. تعملون خبیر بما تعملون. سین زبر سا میم یا زیر می سمی عین میم دو پیش سمیعم سمیعم با زبر با صاد یا زیر سی بصی را دو پیش رن بصیر سمیع بصیر. کاف لام زبر کل لام الف زبر لا کلا لام زبر لا یا میم پیش یم
کلا لیم، با زبر با، کلا لیم با، زال نون زبر زن، نون زبر نا، کلا لیم بزن. نیچے والی لائن دیکھیے، عین زبر ع، لام یا زیر لی، علی، میم میم دو پیش مم، علیم، با زیر بی، علیم بی، ذال الف زبر ذا، علیم بذا، تا صاد زیر تس، علیم بذات، صاد پیش سو، دال واو پیش دو، صدو، را زیر ری، صدوری، علیم بذات الصدور. را جیم زبر رج، یہاں کلکلا ہوگا، جیم پر جزم سکون ہے، جس طرح کی تختی نمبر 11 میں ہم نے بتایا. را جیم زبر رج، عین میم دو پیش ام، رجعم، با زبر با، رجعم با، عین یا زیر عی، رجعم بعی، دال دو پیش دن، رجعم بعید. را زبر را، سین واو پیش سو، رسو، لام میم دو پیش لم، رسولم، با زیر بی، رسولم بی، میم الف زبر ما، بما، رسولم بما، لام الف زبر لا، تا زبر تہ، لا تہ، واو کھڑا زبر وا، لا تہوا، رسول بما لا تہوا. تو یہ تنوین اور نون ساکن کا قاعدہ نمبر 3 تھا، اور نون کو میم سے ملا کر، نون کو میم سے بدل کر ہم نے اس کو اس طریقے سے پڑھا. امید کرتے ہیں الحمدللہ یہ تختی آپ کو سمجھ میں آئی ہوگی. اللہ مجھے آپ کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.